मुफ्ती एजाज साहब का बयान होगा और बयान के बाद जो आज की विनिंग टीम है वो सरप्राइज है आपके लिए, उसको आज इनाम दिए जाएंगे और फिर वो आप देखेंगे विनिंग टीम कौन सी है। उसके साथ जो छोटे बच्चों का भी आज एक था प्रोग्राम, उनको भी वहां पे इनाम की डिस्ट्रीब्यूशन होगी। जी इदफा बिल्लती हिया अहसन फ़इज़ा अल्लज़ी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़ सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। इस वक़्त आप हजरात ने ये बच्चों का मुकाबला देखा है और बच्चों ने माशाल्लाह अच्छी तैयारी की है और तैयारी करके आपके सामने सवालों के जवाब दिए। ये जो बच्चों के मामलात हैं इसको आप लोग क्या समझते हैं और इसकी हकीकत क्या है? बाज़ दफ़ा हम लोग ये समझते हैं कि कारी साहब ने साढ़े बच्चों नू आरे लाया हुआ, ये जो वेले फिरते सी बाहर छुट्टी सी ते कारी साहब ने कहा चलो न्याणे जरा आरे लग जान, किसे काम नू लग जान। हमारे यहाँ ये तबसरा किया जाता है कि ये तो जनाब न्याणियां नू आरे उरे लाया हुआ सी, चलो खेड खडैया भी हो गया, नाले बाहर जान ते आवागौनी तो बच गए, तो मसीते रह गए। तो हम इसको आरे लगाना समझते हैं, जबकि मैं बताना चाहता हूं ये आरे नहीं है, ये उससे बहुत ऊंचा काम। मैं उसको एक मिसाल से अर्ज कर देता हूं, फिर इंशाअल्लाह समझ में आ जाएगा। आप लोग जरा देही माहौल के करीब या देही माहौल में बैठे हुए तो आप देखते हैं हमारा जिम्मेदार जब बीज डालता है तो बीज मट्टी में मिला देता है और ऊपर से सुहागा चलाकर बिल्कुल ही मिलिया मेट ही कर देता है। जो जिम्मेदार है उसको पता है कि पहले इसको मट्टी में मिलाना पड़ता है, एक वक्त तक ये मट्टी में रहेगा और फिर ये कॉम्पल बनकर बाहर आएगा या फिर ये दरख्त बनकर बाहर आएगा और जब ये बाहर आएगा इससे गल्ला, इससे फल वो लोगों को हासिल होंगे। लेकिन इब्तिदान जब उसने बीज डाला तो बीज तो मट्टी में चला गया था, वो नजर ही नहीं आता था किधर चला गया। चूंकि जिम्मेदार वो इसकी हकीकत को जानता होता है, वो कहता नहीं अल्लाह पाक कटेगा, ये निकलेगा। और अगर कोई शहरी बाबू हो जिसको ये पता ही नहीं है कि काश्त कैसे किया जाता है, तो वो तो ये कहेगा आपने दाने सारे मट्टी में जाया कर दिए। एक दफा वो गायब हो गए, आंखों से ओझल हो गए। लेकिन जो फन का माहिर है वो समझता है कि तुम दाने डाल दो मट्टी में, ये अंदर नहीं रहेंगे, ये कॉम्पल बनकर बाहर निकलेंगे, ये दरख्त बन के बाहर निकलेंगे। ये मासूम बच्चे जिन्होंने तुसी हजे कहने से भी कारी होना ने आरे लाया होया भाई चलो न्याणे जरा आरे लगे रहे, ये आरे नहीं लगाया था बल्कि एक ईमान और अमल का बीज इनके दिल और दिमाग में डाला जा रहा है। और जब हम ये बीज डाल रहे होते हैं उस वक्त नहीं वो नजर आता, जैसे बीज जमीन में डाल दे तो नजर थोड़ा ही आता है, वो तो जमीन में दब जाता है। ये बीज भी अभी नजर नहीं आ रहा, आप यही समझते हैं कि चलो आज मुंडिया का मुकाबला हो गया, खेल खड़िया भी हो गया, आरे भी लग गए, तो चलो शाम को गल मुक गई। नहीं, ये शाम को गल मुक्की नहीं, ये तो गल हजे टुरी आ, ये मुकदी नहीं इंशाअल्लाह। ये बीज इन मासूम बेटों के दिल दिमाग में जो लग गया है, ये आज नहीं तो कल तना और दरख्त बन के जरूर निकलेगा, इनकी जिंदगी में नमूदार होगा। और फिर देखेगा कोई आदमी तो वो कहेगा अच्छा भी किसी ने बीज लाया सी, आज निकल ही आया है। तो इसलिए ये जमाना बीज लगाने का होता है। हमारे यहाँ थोड़ी सी जल्दबाजी है हमारे मिजाज में। अल्लाह ताला खुद फरमाते कुरान शरीफ में कि इंसान को आजूला उजलतबाज कारी आला पैदा किया है कि ना छेती छेती कम हो जाने चाहिए। और आपने एक रिवायत में भी इरशाद फरमाया था कि ये जल्दबाजी शैतान की तरफ से होती है। तो मैंने अर्ज किया कि हम जब अपने बच्चों को यहां भेजते हैं
تو ایک خیال یہ ہوتا ہے کہ ان بچوں نے وہ کتابیں لے کے یاد کیے, سیرت کے موضوع پر ہفتہ لگے رہے تے ہن ایک ہفتے تو بعد انج دے ولی بن کے گھر نو آن کہ کنچ پایا رڑکن ہی نہ, اے اچھی صاحب ہی نہ لیا کرن, چونکہ ایک ہفتہ قاری صاحب کو نہیں رہ کے آ گئے تے میاں ایک ہفتے کوئی ایتھے مشین لائی ہوئی ہے, کپڑے دھون والی نے وچ پاؤ تے اگلے پاسے دھوتے ہوئے نکل جان. بچہ ایک ہفتے میں نہیں بنتا ہے بھائی, کسی بچے کو بنانے کے لیے ایک بڑی لمبی محنت ہوتی ہے, انسان کو بنانے کے لیے ایک بڑی کٹھن محنت ہوتی ہے, اور بنانے والا دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ لگا رہتا ہے, پھر جا کر کہیں انسان بنتا ہے. بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا, تو یہ دیدہ ور ایسے نہیں پیدا ہو جاتا. اقبال کہتا ہے بڑی مشکل سے, ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. تو بہرحال اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی نسل کوئی بن جائے اور کمال کو پہنچ جائے اور آپ کا, آپ کے گاؤں کا, آپ کے ملک و ملت کا نام روشن کرے, تو بھائی اس کے لیے کچھ کٹھن سفر ہے, وہ کر گئے تو انشاءاللہ یہ آپ کا نام روشن کر دیں گے. ہفتہ ہفتہ 10 دن چلیے کم ہوں. اس لیے میں نے بتا دیا ہے کہ اسی تواڈے نیانے نو کلے آرے نہیں لایا, اسی بیج پاؤن کی کوشش کیتی ہے, باقی ابھی بیج کب بنے گا کب نکلے گا اس پہ وقت لگے گا, لیکن یہ ہمیں اللہ کی رحمت سے یقین ہے اس کے نام پہ جو دین کا بیج ڈالا جاتا ہے وہ نکلتا ضرور ہے. تو اس لیے آپ کے ہاں جو بچوں کے یہ معاملات کروائے جاتے ہیں, مختلف کورسز چھوٹے چھوٹے کروائے جاتے ہیں, دینی باتیں سکھائی جاتی ہیں, تو میں اور آپ اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ آپ کے ہاں ایک اچھا ماحول, آپ بھی اچھے تھے, اللہ نے ماحول بھی مزید اچھا دے دیا, تو اس ماحول کی قدر کریں. اور آپ سے درخواست یہ ہے کہ اپنے بچوں کو, متعلقین کے بچوں کو, اچھا اے دسو گٹی چ اینے کی نیانے تے اینے کی بندے جو میرے سامنے بیٹھے ہوئے, میرا خیال نیانے گھٹ ہوندے گٹی چ نہیں, گٹی تو بتھیرے نیانے اللہ کا شکر ہے, لیکن آ ساڈے کول تے تسی تھوڑے نہیں پڑھائے, باقی سارے ہوا گور پھری جاندے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں گاؤں کا کوئی بچہ پیچھے نہیں رہنا چاہیے, گاؤں کا کوئی بچہ اور بچی پیچھے نہیں رہنی چاہیے جو اس طرح کی ایکٹیویٹی میں شریک نہ ہو, اور یہ تب شریک ہوں گے اگر میں اور آپ بھی کاوش کریں گے. کلا نیانے میں سرتے نہ سٹ دیو, سیانے بھی نال جڑن کہ اسی لے کے آواں گے, اور پورے گاؤں میں ایک ماحول بنا دیا جائے کہ ہمارے بچے وہ قیمتی ہیرا بننا چاہتے ہیں, اور ہم اپنے بچوں کو اس ماحول میں لانا چاہتے ہیں. جب آپ بھی یہ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کے گاؤں کی عمومی فضا بن جائے گی. پھر جب اس طرح کا کوئی مقابلہ ہوگا نا, جویں گراؤنڈ چ جدوں فٹ بال تہاڈے نیانے کھیڈتے آ تو سارا پنڈ اکٹھا ہو کے اتنے پہنچیا ہوا ہوندا, کیوں اینے سال ہو گئے فٹ بال کھیڈدے آ تے تہاڈیاں رگاں چ وڑ گیا فٹ بال, بھئی جدن فٹ بال دا میچ میں گٹی آ رہے ہو سارے پہنچ جاؤ. تو ہم کہتے ہیں وہ بھی دیکھو, اس سے میں منع نہیں کرتا, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میچ گھٹ تہاڈی کٹی چ وڑے تے دین بہتا تہاڈی کٹی چ وڑ جائے. تو جب اس طرح کا فنکشن ہو تو اس دن بھی پورا گاؤں امڑ کر آنا چاہیے. تو یہ تبھی آئے گا اگر ہم سارے مل کے کوشش کریں گے, اور یہ ایک دن میں نہیں ہوگا بھائی, یہ ایک سال میں بھی نہیں ہوگا, یہ مسلسل جد و جہد ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کرے گا کہ آپ کے ماحول میں یہ تدین پیدا ہو جائے گا, اور جب یہ تدین پیدا ہو گیا میں اور آپ قبروں میں ہوں گے انشاءاللہ, یہ اجر و ثواب, یہ صدقہ جاریہ ہمیں قبروں میں پہنچے گا. تو اس لیے یہ ذرا پوری تندہی کے ساتھ اس کو کرو, پچھو لون دی گل نہ کریا کرو, یا گونگڑوں تو مٹی نہ صرف لایا کرو بلکہ ٹکا کے پروگرام نو کریا کرو, اور او دے واسطے سارے ساتھی سارے پنڈ چ رولا پایا کرن تاکہ بچے آئیں. ابھی دیکھ کر ہمیں خوشی ہوئی ہے کہ ماشاءاللہ دونوں طرف کے بچوں نے بڑے اچھے طریقے سے جوابات دیے ہیں. یہی کمپٹیشن آپ کسی اسکول کالج کے لیول پہ کروا کے دیکھیں تو بعض لوگ بغلیں جھانکیں گے, ان کو یہ معلومات ہے ہی نہیں جو آپ کے معصوم بچوں نے ماشاءاللہ حاصل کر لی ہیں. نہیں دیکھے دے کٹ کر کے دیکھ لے جے, تہاڈی برادری دا کٹ ہوئے, پڑھے لکھے نیانے آ جانا, پڑھاکو جنہاں نوں کہندے ہو انہاں نوں بھی بٹھا لیا جے تے انہاں نوں بھی کھڑا کر لیا جے. جو جوابات انہوں نے اپنے نبی کے بارے میں دیے ہیں وہ ذرا ان سے پوچھ کے دیکھیے گا بھلا ان کے پلے کیا ہے. تو جتوں پلہ پڑیا ہے
جہاں سے تمہاری جھولی میں یہ ڈالا گیا ہے کم از کم اس کی قدر تو کرو. یہ تو جانو کہ ہماری مسجد وہ صرف مسجد نہیں ہے، ایسا بہترین تعلیمی ادارہ ہے جو بڑے بڑے تعلیمی اداروں کو انشاءاللہ اس معاملے میں مات دے جائے گا. تو اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ اس کی قدر بھی پہچانو اور اس کا ڈنڈورا بھی پیٹو تاکہ آئندہ اور ہمارے بچے اس میں شریک ہو سکیں. یہ تو ان بچوں نے چونکہ ایکٹیویٹی کی اس کے حوالے سے میں نے عرض کر دیا ہے. میں ان بچوں کو بھی، ان کے اساتذہ کو بھی، والدین سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان بیٹوں کو اور ترقیات عطا فرمائے، دینی علوم میں ان کو اور آگے لے جائے اور تمہارا اور تمہارے گاؤں اور پورے علاقے کا نام روشن کرنے والے یہ بچے بنے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان سے لے گا. اب چونکہ یہ سیرت کے حوالے سے ہے تھوڑی سی بات کر دیتا ہوں، چونکہ تسی تھکے ہو، سویر دے لگے ہوئے ہو تو ہن بہتا ٹائم ہو گیا، تو اس لیے مختصراً تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں، باقی انشاءاللہ قضا پھر کسی وقت دے لیں گے. میں نے ایک آیت پڑھی ہے، اس آیت کا ترجمہ کرنے سے پہلے ایک حدیث پڑھ دیتا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ کرام ان کے پاس آئے اور آ کر پوچھا ہمارے نبی کے اخلاق کیسے تھے؟ ساڈے نبی دیاں عادتاں کہو جیاں سی. اخلاق عادتاں نو کہندے ہوندے، جڑیاں ساڈیاں عادتاں نے نا یہی ساڈے اخلاق. ہاں تو فرمایا ہمارے نبی کے اخلاق کیسے تھے؟ تو اما جان نے جواب میں ایک جملہ ارشاد فرمایا. آپ نے فرمایا کانا خلقہ القرآن، کہ تسی پوچھن آئے سی بھئی حضور دے اخلاق کے ہو جائے تے جواب سن لو. جواب اے آ جیڑا کچھ تواڈے قرآن چ لکھیا ہویا ہے سارے تواڈے نبی دے اخلاق ہی آ. اے جو کچھ قرآن چ لکھیا ہویا نا اے ساری تواڈے نبی دیاں عادتاں ہی. ہاں اللہ میاں نے حضور دے اخلاق دی کتاب قرآن میں ہی بنا دیتا ہے. تو فرمایا کانا خلقہ القرآن، آپ کے اخلاق کیا تھے؟ جو قرآن میں لکھا ہوا ہے وہ سب آپ کے اخلاق تھے. میں نے ایک آیت پڑھ دی ہے، یہ آپ کی عادتوں میں سے ایک عادت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان کی ہے. میں پہلے ترجمہ کر دیتا ہوں تاکہ عادت کا پتہ چل جائے، پھر نمونہ عرض کر لیتے ہیں. ترجمہ یہ ہے ادفع باللتی ہی احسن، کہ میرے حبیب آپ اپنی امت کو یہ کر کے دکھائیں، وہ یہ کہ اگر کوئی تمہارے ساتھ برائی کرے تو تم برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دے کر دکھاؤ. کوئی تمہارے ساتھ برائی کرے تو تم برائی کا بدلہ کیسے دو؟ اچھائی کے ساتھ. یہ ویسے ہلکا ترجمہ ہے، یا احسن کا ترجمہ یہ ہے کہ برائی کا بدلہ اتنا خوبصورت طریقے سے دو کہ اس سے بہتر اچھائی ہو نہ سکتی ہو، اس طریقے سے برائی کا بدلہ دو. بھئی ایدے نال کی ہوئے گا؟ یہ تے کم بڑا اوکھا ہے، برائی دا بدلہ اچھائی نہ دئیے. ساڈے ہاں دے کیا جاندا ہے اٹ دا جواب پتھر نہ دئیدا ہوندا تاکہ اگلے نو پتہ لگے دا واہ کدے نال پیا ہے. لیکن اللہ میاں کہندا کہ نہیں بھائی نہیں، برائی کا بدلہ کس سے دینا ہے؟ اچھائی سے دینا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دا نتیجہ تے ثمرہ ایدے اثرات کی پہن گے وہ سن لو. فرمایا اس کے اثرات یہ ہیں جو تمہارے دشمن ہوں گے وہ تمہارے جگری دوست بن جائے، دشمنیاں مک جان گیاں تے پیار محبت تواڈے وچ پیدا ہو جائے گا. چلو میں ایک سوال کر لینا، یہ دسو لڑائی چنگی چیز ہوندی کہ صلح چنگی چیز ہوندی؟ تواڈے پنڈ والے لڑائی نوں چنگا سمجھدے ہیں بھئی سارے لڑیا کریے، سویرے اٹھ کے سارے پنڈ والے ایک دوسرے کا سر پاڑیا کرو، اس کو اچھا سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ نہیں، آپ کہتے ہیں یہ بری چیز ہے. محبت، پیار، ادب، احترام یہ اچھی چیز ہے، ہم سب اس کو مانتے ہیں. تو اللہ میاں کہنا جڑی بھڑی شے وا اونوں ہن مکاونا چاہیدا کہ رکھنا چاہیدا؟ اونوں مکاون دا طریقہ اسی دس دنے. بھڑی شے مک جاؤ تے چنگی شے تواڈے پنڈ چ آ جاؤ گی، او اے لڑائیاں مک جان گیاں، پیار محبت آ جاؤ گا. تسی ساڈے نبی دی آ جڑی عادت ہے اینوں اپنا لو. ادفع باللتی ہی احسن، برائی کا بدلہ کس سے دیا کرو؟ اچھائی کے ساتھ دیا کرو. یہ تمہارے نبی کی عادت ہے اور اللہ نے قرآن میں بیان کی ہے اور نتیجہ بتا دیا کہ دشمنیاں اور لڑائیاں ختم ہو جائیں گی، پیار محبت ادب اور احترام یہ پیدا ہو جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں بیان کیا ہے. میں نے کہا یہ قرآن کا ایک جملہ ہے، اس کی حقیقت جاننے کے لیے ہمیں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا پڑے گا. میں اس کو بھی پہلے ایک مثال سے عرض کر دیتا ہوں. آپ کہیے نا بھی اثر دی نماز پڑھی
ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਅਸਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ। ਕੋਈ ਨਿਆਣਾ ਫਜਰ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ पता भी इस वेले असर पड़ी थी। एक गैर मुस्लिम है जिसने कभी पहले नमाज को नहीं देखा, उसको पता ही नहीं नमाज क्या होती है। आप उसके सामने कहते हैं यार ठहर असी असर की नमाज पढ़ लीए, वो कहना असर की नमाज किनू कहते हुंदे हो। एक ते कि मैं तकरीर करा असर की नमाज ये हुंदी, मैं सोचा यार तकरीर ने इनू समझ नहीं होना, मैं उदी बांह फड़ी ते पसीते ही लाया, मैं कहा आजा असी पढ़न लगे देख ला तेनू पता लग जू असर की नमाज केड़ी हुंदी। उन्हें टाइम भी देख लिया, सानू वुजू करते भी देख लिया, फिर इमाम के पीछे अल्लाह अकबर कह के हाथ बनते भी देख लिया, रुकू सजदा भी देख लिया, पूरी नमाज वुजू टाइम देख लिया। ते उन्होंने पता लग गया कि नहीं लग गया इन्हों असर की नमाज कहते, उसको पता चल गया। हमने कोई तकरीर नहीं की, नमूना सामने आ जाए तो फिर बोलने की लोड़ नहीं होती, फिर पता लग जाता भाई इनू असर की नमाज कहते हैं। अब वो दुनिया के किसी किनारे में चले जाए, वहां किसी को देखा नमाज पढ़ते हुए, कहना हाँ हाँ ये मुसलमान है नमाज पढ़न दिया। पूछा तेनू जवाना कितों पता लगा, कहना मैं देख के आया सी, एक दिन मेरे सामने असर की नमाज पढ़ी सी, मैं देख लिया मेनू पता लग गया। तो पता चला कि अगर आंखों से देख ले कोई नमूना तो हकीकत खुलकर सामने आ जाती है। अल्लाह ताला ने यह कहा था इदफा बिल्लती ही अहसन, के बुराई का बदला अच्छाई से देना है। कि जब तक असी अखा ना देखिए सानू नहीं पता लगना भी असर की नमाज कहेंगे किनू। तो अल्लाह ताला कहते मेरे नबी को देखो वो तुम्हें दिखा देंगे, जब उनको देख लोगे फिर तुम्हें पता चल जाएगा, तुम भी अमल कर लेना। मैं एक या दो वाकया सिर्फ अर्ज कर देता हूं। आप लोगों ने एक नाम सुन रखा है अबू जहल, इस्लाम का बहुत बड़ा दुश्मन, और इसके आगे बेटे हैं सैयदना इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये भी मुसलमानों के दुश्मन थे और फतह मक्का तक मुसलमानों के साथ लड़ाइयां लड़ते रहे। अबू जहल ते मर गया बदर च, लेकिन पुत्र जेड़ा सी प्यो के नां ते लड़दा रहा भी मैं प्यो वाली दुश्मनी निभाउणी आ ते मैं लड़ के दिखाउणा। फतह मक्का तक लड़ते रहे। जब फतह मक्का हुआ तो ये मक्का छोड़कर भाग गए, क्योंकि मुसलमान का आ गए सी। ये कहने लगा सी कलमा कुलमा नहीं पढ़ना, मक्का छड़ के दौड़ जाना, पिंड ही छड़ के अपना दौड़ गया। ये दौड़ गया और इसकी बीवी मुसलमान हो गई। मुसलमान होकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करती है या रसूलल्लाह, मेरा खामिन जो अबू जहल का बेटा है वो मक्का छोड़कर भाग गया है, क्या उसको भी माफी मिल सकती है? तो आपने फरमाया क्यों नहीं, आज ते आम माफी है, लिहाज से उन्होंने भी माफीनामा लिख देने, उन्होंने भी ऐसे माफ किया। तो आपने माफीनामा उसको भी दिया। अब उसकी औरत उसका माफीनामा लेकर अपने खामिद को बुलाने के लिए गई। जब वो गई तो उनके शौहर वो कश्ती में बैठ के रमा गमा हो चुके थे। उसने कपड़ा हिलाया, कपड़ा हिलाकर कहा भी वापस आ जाओ। वो वापस आए तो देखा बीवी खड़ी है, तो पूछा कादे वास्ते आई है? तो कहने लगी कि मैं तेरा माफीनामा लेके आई, तेनू भी हुजूर ने माफ कर देता है। पहले तो उसको यकीन ना आए, वह मेरे प्यो ने दुश्मनी की थी, गांव मैं की थी, ये दूसरी पीढ़ी चल पई है, ते सानू भी माफ किया जा सकता क्या? आ देख माफीनामा है, हुजूर ने तुम्हें भी माफ कर दिया है। तो वो आपके अपनी बीवी के साथ वापस मक्का आने लगा। जब मक्का आने लगा तो अभी मक्के से बाहर था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तिला दी गई कि इकरमा वापस आ गया, जिन्हों तुसी माफ किया सी ना वो बंदा वापस आ गया। आपने सहाबाए कराम को जमा किया और जमा करके एक बात इरशाद फरमाई, वो बात अल्लाह ताला करे कि मेरे और आपके अमल के अंदर आ जाए। आपने फरमाया सहाबाए कराम से कि देखो भाई असी इकरमा नू माफ कर दिता वा, असी अबू जहल दे काके नू की कर दिता वा, माफ कर दिता ते ढिडों माफ किया है, उत्तों उत्तों नहीं। जब वो मेरी मजलिस में आए, मेरे दरबार में आए, तो मैं तुम सबको नसीहत करता हूं, किसी ने इकरमा के सामने उसके बाप अबू जहल की कोई बुराई नहीं बयान करनी। तुम में से किसी ने उसके सामने ओदे प्यो दे करतूत नहीं जिक्र करने, भाई एदा प्यो ते इहो जिहा सी, उन्हें साडे नाल इंज कीता सी, ओदियां बुराइयां नहीं बयान करनियां। क्यों जी, वो ते काफिर सी। आपने फरमाया वो मर के जहां पहुंचना था पहुंच गया। जब हम किसी को माफ कर देते हैं फिर उसको अपने सामने बिठाकर शर्मसार नहीं करते। जब हम किसी को माफ कर देते हैं फिर सामने बिठा के मेरे ते कामने नहीं देते,
मैं तू साडे नाल इंज कीता सी। हमारा भी एक तौर तरीका है, पंजाब की एक रिवायत है भी जे किसी को गलती हो जाए ना, वो माफी मंगण आ जाए ते आके माफी मंगे ते असी पहलों अपने ढिड की भड़ास कढ़ी दी है। तू साडे नाल फलाने वेले इंज कीता सी, फलाने वेले इंज कीता सी, फलाने मौके ते इंज कीता सी, तेरे प्यो ने साडे नाल इंज कीता सी, तेरी मां ने इंज कीता सी। सारे मेहने दे के दिल ठंडा हो गया। हुण कहंदे लत उत्ते रख के भाई चौधरी हुणी कहंदे माफ कर दो, चलो मैं माफ कर देता। बस इसको माफी कहते हैं भाई। ये ते तू अपने ढिड दे सारे फपोले खोल ले आ ते हुण कहना आखिर ते जाके मैं माफ कीता। इसको माफ करना नहीं कहते। माफी ये है जो मेरे नबी ने दी है। आपने माफ भी किया और कहा इसके सामने इसके बाप की बुराई ना बयान करना ताकि इसकी आंखें शर्म के मारे झुक ना जाएं। हम शर्मसार नहीं इसको करना चाहते। बस किसी ने ये तस्करा नहीं करना कि अबू जहल कैसा था। अब जिस वक्त वो आया ना हरम में, आप बैतुल्ला के पास थे, देखा इकरमा बढ़ गया मसीते, तो आप खड़े हुए, खड़े होकर आगे गए और जाकर इस्तिकबाल किया। इतनी तेजी से आगे बढ़े कि आपके कंधों से चादर मुबारक नीचे गिर गई। तो जब आप गए ना इस्तिकबाल किया, मरहबा किया, वेलकम किया, वो क्यों बोलिया, कहना या रसूलल्लाह मैनू माफ कर देता है। आपने फरमाया हाँ हाँ तुम्हें माफ कर दिया है, ये पक्की बात है कि तुम्हें माफ कर दिया गया। हुण अगली गल सुनिया जी, कहन लगा किते मैनू लालच तो नहीं दिता भाई असीं इहनू माफ करांगे ते कलमा पढ़ लेगा। एक कलमा पढ़ाने से किते लालच तो नहीं मैनू दिता। आपने फरमाया कोई लालच नहीं, कोई शर्त नहीं, दिल करे ते पढ़ लवी, ना दिल करे ते असीं कोई मजबूर नहीं करते, असीं वैसे ही तेनू माफ कीता है। तो इकरमा कहने लगा अच्छा फिर मैनू सोचने का मौका दियो, मैं जरा 2-4 दिन सोच लवा, फिर जे मैं कलमा पढ़ना होगा तो अपनी तरफों पढ़ांगा। तो उसने क्या सोचना था, आंखों से तो सब कुछ देख रहा था कि साडे करतूत की आ ते इधरों साडी बुराई का बदला किहदे नाल दिता जा रहा। कुरान ने कहा था इदफा बिल्लती हिया अहसन, बुराइयां का बदला किवें देईदा है, अच्छाइयां नाल देईदा है। ये मेरे नबी की तरफ से उनके जुल्म की दास्तान है। और इधर से क्या कहा जा रहा है, माफ भी करना ते इनू शर्मसार नहीं होने देना। एदे प्यो की कोई बुराई नहीं एदे सामने बयान करनी, ये बुराई का बदला अच्छाई नहीं, आला दर्जे की अच्छाई के साथ दिया गया। ये सारा कुछ तो वो देख सुन रहे थे। जब देख सुन रहे थे तो आपकी खिदमत में आए, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। फिर एक मौके पर जनाबे सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से अर्ज करने लगे, उमर तुसी तो यार छेती छेती मुसलमान हो गए, जदों हुजूर ने नबुव्वत का ऐलान किया तुसी हो गए मुसलमान, ते तुसी तो बड़ी खट्टी कर ली, ते असी एवें 21-22 साल एवें गाल दिते, लड़ाइयां च लगे रहे, असी बड़े पिछे रह गए हैं। हुण कोई तरीका दस, आ जिहड़ी लेट हो गई है कढ लईए, जिहड़ा पिछे रह गए हैं गां तो नहीं मैं लगन लगा, मैनू पता है, लेकिन किते नेड़े नेड़े असी भी तुहाडे आ जाइए। तो हज़रत उमर ने फरमाया एक ही तरीका है, खुद अपने आप को और अपनी आल औलाद और माल को अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दो, सब कुछ अल्लाह के नाम पे निछावर कर दो, तो उम्मीद है क़यामत वाले दिन करीब करीब आ जाओगे। तो हजरत इकरमा ने कहा उमर तुम फिर गवाह रहो, मैं खुद और अपनी नस्ल और अपना पूरा माल लेकर अल्लाह के रास्ते में जा रहा हूं, ना मैं वापस आवांगा ना मेरा जिया जंत वापस आएगा, सब अल्लाह के नाम पे निछावर, सब कुर्बान हो गए, माल भी सारा लौटा दिया। सवाल ये आ, एदा ते प्यो बड़ा बड़ा दुश्मन सी, ये ते आप भी बड़ा दुश्मन सी। अज नबी दे दीन वास्ते अपनी गर्दन भी कटाई जाता है, न्याणियां दी भी ज़िबा करवाई जाता है, ये इनू किहने सिखा दिता है? तो अल्लाह ताला कहते असीं दसदे किहनू सिखाया है, ये सिखाया है आपके इस खुल्क ने, इदफा बिल्लती ही अहसन। आपने इनकी बुराइयों का बदला किससे दिया था? अच्छाई के साथ। अल्लाह कहते नतीजा तुहाडे सामने आ गया, जेड़े दुश्मन सी और जिगरी दोस्त बन गए। उन्होंने कहा जी सारा कुछ तुहाडे नां ते कुर्बान कर देंगे। तो भाई ये चीज आज मेरे और आपके मुआशरे में भी पैदा हो सकती है। कुरान का असर जो उस जमाने में था वो आज भी है, लेकिन शर्त यह है कि मैं और आप इसको अपना लें। तो इसलिए रबीउल अव्वल में मैं और आप एक दफा ये नियत कर ले कि इंशाअल्लाह जेड़ा साडे नाल बुराई करेगा ना, असी ओदा बदला एक बारी ते जरूर अच्छाई च देंगे, एक बारी ते जरूर कादे नाल देंगे, अच्छाई नाल देंगे,
تاکہ اپنے نبی دی ایک مٹی ہوئی سنت زندہ کر دیے. یہ بھی ساڈے نبی دی سنت تھا. یہ تھوڑی جی اوکھی سنت تھا لیکن یہ دی برکت دس کے گل ختم کر دینا. آپ نے فرمایا وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظیم. یہ جڑا برائی دا بدلہ اچھائی نہ دینا وا اے ایویں نہیں کسے بندے نو حاصل ہوندا. اے کیڑے بندیاں نو توفیق ملدی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے الا الذین صبروا جڑے صبر دے پکے ہوندے آ صبر کرن والے آ اللہ پاک انہاں نو توفیق دیندے آ. جڑا صبر دا پکا ہوئے گا وہ برائی دا بدلہ کس نال دے گا؟ اچھائی نہ. اینو اخلاقی بلندی بھی کیا جاتا صبر. تے دوسری گل ہور کہتی جڑی ساڈے ٹھڈ دی گل سی. ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ حضرت دعا کرو اللہ پاک ساڈی قسمت چنگی کر دے, ساڈے مقدر چنگے کر دے, ساڈا مقدر تگڑا ہو جائے. ہر آدمی یہ چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اسی دس دن وما يلقاها الا ذو حظ عظیم کہ یہ برائی کا بدلہ اچھائی سے دینے کی توفیق کن کو ملتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے جنہاں دی قسمتاں بڑیاں اونچیاں ہوندیاں, جڑے قسمت دے سکندر ہوندے آ, جنہاں دی قسمت نو اللہ نے چار چند لا دتے آ, اے انہاں نو توفیق ملدی آ. تے جے میں اور تسی اے سمجھدے ہو کہ یا اللہ ساڈی قسمت بھی اونچی ہو جاوے, اسی بھی قسمت دے سکندر بن جائیے, تو بھائی یہ کام کر لو, کسی کی برائی کا بدلہ کس سے دینا شروع کر دو؟ اچھائی سے. اللہ تعالیٰ کہتے تہاڈی قسمت نو چار چند لا دیں گے. ہور دسو تے جے قسمت اونچی کرانی ہے تے تاں حضور دا یہ طریقہ اپنانا پینا. ادفع باللتی ہی احسن, برائی کا بدلہ کس سے دینا چاہیے بھائی؟ اچھائی سے. اور یہ میرے نبی کا طریقہ اور سنت ہے. تو ہم اپنے گھروں میں, اپنے خاندانوں میں, اپنے محلے میں, اپنے میل ملاپ والوں کے ساتھ تکلیف تو آئی جاتی ہے. انسان ہے پانڈے کتے نہ کتے کھڑک ہی جاندے ہیں, لیکن جدو پانڈے کھڑک جان تے پانڈے پلی دے نہیں ہوندے. پھر بس اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کی برائی کا بدلہ کس سے دیں؟ اچھائی کے ساتھ دے کر دکھائیں. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو تہاڈی قسمت بھی اونچی کر دیاں گے, تہاڈے دشمن بھی تہاڈے پیراں چ آ جان گے, تہاڈے دوست بن جان گے. تو کر لو گے بھائی اس بات پہ عمل؟ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. پہلے ایک اعلان سن لیں کہ دعا کے بعد حضرات تشریف رکھے. آپ کے لیے اچھا تبرک ہے اور مدینے سے آیا ہوا ہے, اس لیے اپنا تبرک ساتھ لے کر جائیں جی. اور دوسرا کہ آج ہمارا مقابلہ دو طرح کا, کچھ چھوٹے بچے تھے جن کی عمر 10 سال سے کم تھی اور کچھ بڑے بچے, تو دونوں کے الگ الگ انعامات ہیں. وہ جلدی جلدی وہ دے دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ دعا کرواتے ہیں جی. جی ہاں جی بڑا ہوا. جی پہلے وہ بچے جو 10 سال سے کم ہیں, ان میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے دو بچوں نے جن کے نمبر برابر ہیں. ان سے 15-15 سال کیے گئے اور کوئی بھی ان کی غلطی نہیں آئی. پہلا بچہ ہے حسن عاصم. سلام کرو دونوں ہاتھوں سے. دوسرا بچہ ہے ابراہیم عامر. جی دوسری پوزیشن ہے الحمد شاہد. تیسری پوزیشن پر بھی دو بھائی ہیں, ایک محمد موسیٰ ول محمد رمضان. اور ابراہیم کلیم. جو باقی چھوٹے بچے جن کا فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن نہیں آئی,
وہ بھی آگے آ جائیں جی. زغم, محمد ہاشم, محمد زنیر, آپ بھی آگے آ جائیں گے. جی جو بڑے بچے ہیں وہ چونکہ گروپ وائز تھے اور ایک گروپ کے اندر 5 بچے تھے, تو پہلی اور دوسری دونوں پوزیشنیں وہ یہی جو ہماری یعنی طریقہ کار تھا وہ یہ کہ ٹیموں کے نام رکھے تھے, اور الفریق المحمدی جہاں کوئی ٹیم بیٹھی ہوئی تھی اس کے پیچھے ان کا نام ہے الفریق الصدیقی, فاروقی, عثمانی اور الوی اور سامنے حسینی جی. تو جو ٹیم پہلی اور دوسری پوزیشن پہ آئی ہے وہ فاروقی اور صدیقی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک ایک فرد یا ان کے استاد تشریف لیں تو زیادہ بہتر ہیں جی. جی استادی تشریف لیں دونوں ٹیموں کی طرف سے جی. ایک ٹیم کا جو سربراہ ہے وہ آ جائے گا, سے آپ بھی منتخب کر رہے ہیں جی. ایک ادھر سے بھی آ جائے. تیسری پوزیشن ہے عثمانی گروپ, اس میں عبداللہ تشریف لے جو امیر ہے ان کا. باقی جو گروپ ہیں جن کو فرسٹ سیکنڈ پوزیشن نہیں آئی تو گروپ حسینی والے پہلے تشریف لے آئیں. سارے بچے آ جائیں گروپ حسینی والے, سارے آ جائیں گروپ حسینی والے. جی 5 جی سر. جی گروپ الوی والے جی. محمدی گروپ, محمدی گروپ والے بھی آ جائیں جلدی ہیں. چلو آگے بعد میں چلیں. اچھا جو بچے چلے گئے گروپ والے ان کو بعد میں بلائیں, انشاءاللہ ان کا حصہ ان کو مل جائے گا جی. اور جی کوئی بات نہیں ہو گیا, کوئی گروپ رہ تو نہیں گیا, تینوں گروپ ہو گئے. دعا سے پہلے دعا کے بعد پہلے دعا کروا کے یہ دعا فرمائے. دعا کے بعد نا ادھر ہی مسجد میں ترتیب سے لینے بنائے, آپ کو کھجورے اور زمزم پیکٹ ہر ساتھی کو اپنا اپنا ملے گا جی. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. یا اللہ یہ بچوں نے جو سیرت کو موضوع بنا کر یاد کیا ہے ان کی محنت کرنے کو شرف قبول عطا فرما. ان بچوں کو ہمارے لیے بہترین ذخیرہ آخرت بنا, بہترین ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا, اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, ہماری اس مسجد کو رشد و ہدایت کا مرکز بنا, تا قیام قیامت یہاں سے علم, عبادت, اخلاص, تقوی کو جاری فرما. یا اللہ مسلمانوں پر سیلاب کی آفت آئی ہوئی ہے, اپنے فضل سے اس کو ٹال دیجیے گا. یا اللہ جو ان کے نقصانات ہوئے ہیں اپنے فضل سے تلافی فرما دیجیے گا. ہمیں ان کا تعاون اور ان کے غم میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائیے گا. غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی خصوصی مدد و نصرت فرمائیے گا. فتح و کامیابی نصیب فرمائیے گا. دشمن کو نیست و نابود فرما دیجیے گا.
ملک پاکستان کو امن اور ایمان کا گہوارہ بنا دیجیے گا، اقوام عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنا دیجیے گا۔ یا اللہ جتنے پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجیے گا، بیماروں کو شفا نصیب فرمائیے گا، مقروضوں کے قرض اترنے کی صورتیں پیدا فرما دیجیے گا، بے اولادوں کو نیک صالح لمبی عمر والی اولاد عطا فرمائیے گا، جن کی اولاد ہے ان کو والدین کے فرما بردار بنائیے گا، جو اپنے بچے بچیوں کے رشتے ناتوں کے بارے میں پریشان ہیں مناسب اور جوڑ کے جلدی رشتے عطا فرما دیجیے گا۔ یا اللہ اپنے وقت پر ہم سب کا خاتمہ کامل ایمان پر عطا فرمائیے گا۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا